मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर रहे हैं। और हालिया जो हमने सर्वे किया है उसमें सार्फिन और कारोबारी तबके की महंगाई की तवक्कुआत में भी इजाफा हुआ है। दूसरी बात यह है कि बैरूनी शोबे के लिए हमारे जो नियर टर्म जो शॉर्ट टर्म जो चैलेंजेस हैं और जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो भी अभी बरकरार है और उसमें जो है नई रकूम जो नए इनफ्लोज एक्सपेक्ट कर रहे थे उसमें थोड़ा सा डिले है, जिसकी वजह से हमारे रिजर्व्स के ऊपर जो है वो मुसलसल इस वक्त प्रेशर है। और तीसरी बात जो कमेटी ने नोट की वो इंटरनेशनल जो डेवलपमेंट्स हैं बैन अवी लेवल पे जो इकनॉमिक ग्रोथ की रिसेंट फोरकास्ट जो है वो उनको डाउनग्रेड किया गया है IMF की तरफ से भी, वर्ल्ड बैंक की तरफ से और दूसरे इंटरनेशनल जो हमारे मल्टीलैटरल्स हैं उनकी तरफ से। और उसमें अभी गैर यकीनी की सूरत हाल बैन अवी मार्केट में वो बरकरार है और उसके असरात जो है वो हमारी मार्केट के ऊपर भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पड़ते हैं। मिसाल के तौर पे हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं उनके ऊपर जो है वो उसका इम्पैक्ट आता है और इसके अलावा हमारे जो रेमिटेंसेस हैं उनके ऊपर भी इम्पैक्ट आता है। खासकर जो हमारे रेमिटेंसेस वाले कॉरिडोर हैं जहाँ से हमें रेमिटेंसेस आती हैं उनमें अगर ज़्यादा महंगाई होती है तो हमारे वर्कर्स जो हैं उनकी कास्ट ऑफ लिविंग वहाँ पे बढ़ती है और उसके नतीजे में हमारी रेमिटेंसेस के ऊपर भी इम्पैक्ट आता है। तो इन तीन मेजर जो बड़ी जो वजूहात थी इसको कमेटी ने खास तौर पर नोट किया। उसके बाद तफसील के साथ कमेटी ने जो बैरूनी शोबा की हमारी कारकर्दगी है और जो रियल सेक्टर जो हकीकी हमारी शोबा है रियल सेक्टर का उसकी डेवलपमेंट्स को भी नोट किया और इसके अलावा जो हमारी जो एक्सटर्नल साइड की चीज़ें हैं और फिजिकल साइड की चीज़ें हैं उनको भी काफ़ी गौर से उसका एनालिसिस किया और उसके बाद ये फैसला किया। जो हमारी रियल साइड की ग्रोथ है उसमें हमने जो पहले GDP ग्रोथ का जो फोरकास्ट दी हुई है स्टेट बैंक ने लास्ट मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में वो 2% थी और उसमें अभी जो हमने जो उस कमेटी नवंबर की मीटिंग के बाद अब तक का जो रिव्यू किया है तो उसमें हमारी जो इस वक्त एक्सपेक्टेशन ये है कि इसमें थोड़ा रिस्क्स हैं और थोड़ा इसमें डाउनवर्ड प्रेशर आ सकता है, जैसे कि अब रिसेंट जो चीज़ें डेवलप हो रही हैं तो उसकी वजह से। और ख़ासकर जो हमारे एक्सटर्नल साइड के इश्यूज हैं, हमारी इंपोर्ट्स के ऊपर इम्पैक्ट आ रहा है और हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसके ऊपर जो इस वक्त जो असर आ रहे हैं तो उसका हमारी ग्रोथ के ऊपर कुछ भी फ़र्क पड़ेगा। और उसके साथ साथ जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसमें कुछ इस वक्त कंट्रैक्शन हुई है तो वो भी आपने देखा कि पिछले महीने नवंबर के महीने में 5.5% की कंट्रैक्शन थी और ओवरऑल जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसकी जो काफ़ी उसमें इशूज जो है वो चल रहे हैं। फिर एक्सटर्नल साइड में जो हमारा शुरू में जो ख्याल था कि 10 बिलियन का इस साल का करंट अकाउंट डेफिसिट होगा तो उसमें अभी तक हमारी जो एक्चुअल परफॉर्मेंस रही है पहले 6 माह के दौरान तो वो काफ़ी बेहतर है क्योंकि हमने जो इंपोर्ट साइड के ऊपर काफ़ी कॉन्ट्रैक्शन की है और इसके साथ साथ जो है वो गो के एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस में स्लो डाउन है, लेकिन इस स्लो डाउन के बावजूद हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है पहले 6 माह के दौरान जुलाई से दिसंबर 2022 तक वो 3 अब ये ख्याल है कि जो 10 बिलियन का हमारा टारगेट था कि हम ये अचीव करेंगे करंट अकाउंट डेफिसिट का, उसमें मज़ीद जो है वो बेहतरी आएगी और ये साल जो है वो ज़्यादा इम्कान ये है कि हम 9 बिलियन से नीचे का करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो अचीव कर पाएंगे। तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है जिसके नतीजे में हमारी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो कुछ कम होंगी, लेकिन साथ साथ जो है वो हमारे लोन्स की रीपेमेंट्स जो हैं जो हमारे गैर मुल्की कर्जे हैं उनकी लोन रीपेमेंट्स हमने काफ़ी सारी पहले ही कर ली हैं और कुछ अभी बाकी रहती हैं। तो इसकी जो हमने जो रीपेमेंट्स की हैं उसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट तो एक तो हमारा है ही, लेकिन उसके साथ साथ हमारे रीपेमेंट की वजह से रिजर्व्स के ऊपर जो है वो उसका काफ़ी इम्पैक्ट आया और हमारे रिजर्व्स जो है वो कुछ उसमें कमी आई है रिसेंट मंथ्स के अंदर। फिर इसके अलावा हमने
جو زرعی اور مہنگائی کا منظر ہے اس کو کمیٹی نے بہت غور سے ریویو کیا ہے، اور ایکسٹرنل سیکٹر کی ڈیولپمنٹس کو اور جو ہماری جو جی ڈی پی گروتھ ہے اس کے تناظر میں اس کو دیکھا ہے، اور کمیٹی کا یہ خیال تھا کہ اس وقت ہمیں جو مہنگائی کے لیے جو اس وقت ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کو اینکر کرنے کے لیے 1% کا اضافہ جو ہے وہ ناگزیر ہے، اور اس لیے کمیٹی نے یہ 16% سے بڑھا کر اس کو 17% کر دیا ہے۔ تو یہ ایک ہائی لیول کا اوور ویو ہے جو آج کی ہماری مانیٹری پالیسی کمیٹی کی میٹنگ تھی۔ اب اس کے بعد میں چاہوں گا کہ ہم کوئی کویسچنز لے لیں، اگر آپ کی طرف سے کوئی سوال ہیں تو کائنڈلی ایک کویسچن ایک ایک کر کے پوچھیے گا تاکہ سب کو موقع مل سکے۔ خواتین و حضرات، سوالات کی ترتیب کچھ اس طرح سے ہوگی کہ کائنڈلی ایک وقت میں ایک صاحب سے گزارش یہ ہوگی کہ ایک ہی سوال کیجئے۔ ہمارے پاس اگر وقت ہوا تو ہم یقیناً آپ کو دوبارہ موقع دیں گے۔ کوشش ہم یہ کریں گے کہ 4 سے 5 سوالات ایک ساتھ لے لیں، ان کو گورنر صاحب کے لیے ان کو آنسر کرنے کا موقع دیں۔ تو کائنڈلی آپ اپنا نام، اپنی آرگنائزیشن اور اپنا راجہ کامران صاحب۔ جی گورنر صاحب، راجہ کامران، آئی ایم ریپرزینٹنگ دا نیو ٹی وی ہیئر آئی ایم۔ گورنر صاحب، کوشچن یہ ہے کہ جو سابقہ گورنر تھے انہوں نے اعلان کیا تھا کہ پاکستان میں جو روپے کی شرح مبادلہ ہے اس کو مارکیٹ بیس کر دیا ہے، مگر ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان میں ترسیلات زر کم ہو رہی ہیں اس کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ پاکستان میں اس وقت جو انٹر بینک ریٹ ہے وہ جو ہے آرٹیفیشلی مینیج ہوا ہے، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں اس وقت 3 قسم کے ریٹ چل رہے ہیں، ایک انٹر بینک ہے، ایک اوپن مارکیٹ ہے اور تیسرا بلیک مارکیٹ کا ریٹ ہے۔ تو گورنر صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا جو اس سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس وقت معیشت میں اس کو ایڈریس کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سے ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے اپنی جو روپے کی ایکچوئل جو قوت خرید ہے اس پر جانا چاہیے تاکہ جو ہمارے اس وقت ترسیلات زر بھی کم ہو رہی ہیں وہ بھی بہتر ہوں اور ہماری جو باقی جو ڈسٹورشن آ رہی ہے معیشت میں وہ بھی بہتر ہو۔ کاشف منیر صاحب پبلک نیوز سے، پھر کاشف صاحب ایکسپریس سے۔ جی، اچھا، آپ سے جب لاسٹ ٹائم فیڈریشن کی ملاقات ہوئی تو آپ نے بتایا تھا کہ آج آپ 23 تاریخ کو ان بینکوں کے نام لیں گے جو جنہوں نے آپ نے کوئی انکوائری رپورٹ مکمل کر لی ہے، اور ان بینکوں کے نام لیں گے جو ڈالرز مینیپولیشن میں شامل تھے۔ ایک تو ان کے اگر آپ نام لے دیں اور ان کے خلاف کیا کارروائی کرنے جا رہے ہیں یہ بتا دیجئے۔ ساتھ میں آپ نے بتایا کہ نئے انفلوز جو ہیں وہ ڈیلے ہیں، تو کتنا ڈیلے ہے نئے انفلوز میں اور آپ کب تک ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ نئے انفلوز آ جائیں گے؟ جی کاشف صاحب ایکسپریس سے کائنڈلی۔ اس طرح آپ نے فرمایا کہ کافی سارے قرضے ہم ادا کر چکے ہیں جس کا جو پریشر ہے وہ ریزرو پہ آیا ہے، اب فائنینسنگ گیپ کتنا رہ گیا ہے اور اس میں سے کتنا گیپ ہم ڈونرز کنٹریز سے، فرینڈلی کنٹریز سے کریں گے، کتنا عالمی اداروں سے کر رہے ہیں، اس انفلوز میں تاخیر کی وجہ کیا ہے، گیپ ابھی کتنا رہ گیا اور کس طریقے سے کن ذرائع سے وہ ارینج ہوگا؟ تھینک یو کاشف صاحب۔ کامران چوہان صاحب اب تک سے کائنڈلی۔ جی گورنر صاحب، کامران چوہان اب تک نیوز سے۔ جی سر، آپ سے وہی فیڈریشن میں جو ملاقات ہوئی تھی اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہو گیا تھا جو پورٹ پر کنٹینرز پھنسے ہوئے ہیں، اور آپ نے وہاں پر ان سے کہا کہ جی آپ ہمیں لسٹ دیں کون کون سے ایسے جو شپمنٹس ہیں جنہوں نے پیمنٹ ارینج کر لی ہے، تو کیا وہ آپ بینکوں سے ڈیٹا نہیں لے سکتے تھے؟ ایک دوسرا یہ کہ اب تک آپ نے کتنا سارٹ آؤٹ کر لیا اس میٹر کو، کتنے کنٹینرز کی ایل سی کھل رہی ہیں، ان کا مسئلہ حل ہو رہا ہے، تو یہ ذرا فگرز ہمیں دے دیں۔ حمزہ گیلانی صاحب نیوز 1 سے۔ گورنر صاحب یہ کائنڈلی بتا دیں کہ ہمارے ملک میں گولڈ کے ریزروز کتنے ہیں، فوریکس ریزروز کے علاوہ گولڈ میں ریزروز ہماری کتنے ہیں؟ سیکنڈ ون یہ بتا دیں کہ آپ نے فیڈریشن چیمبر آف کامرس میں کہا تھا کہ ہم اپنے ریزروز کو دیکھتے ہوئے ایل سیز کے مسائل کو حل کریں گے، تو ہمارے پاس ریزرو جو ہے وہ تو انتہائی کم ہے، تو ایل سیز کے جو مسائل ہیں وہ تو حل نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ جو ہمارے ریزروز ہیں اس میں $3 ارب تو سعودی عرب کے ہیں جو ہمیں استعمال نہیں کر سکتے، تو کائنڈلی اس حوالے سے تھوڑا بتا دیجیے گا۔ جی تو میں ان کویسچنس کے ایک ایک کر کے جواب دیتا ہوں۔ سب سے پہلے جو مارکیٹ ریٹ کی بات تھی، تو دیکھیں ابھی بھی ہم اس وقت جو ہے وہ جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ مارکیٹ بیسڈ ہے، جو ہم نے شروع کیا ہوا ہے